بزرگوں اور بھائیوں چور اس مکان میں کبھی بھی نہیں جاتا جس کے بارے میں اسے پتا ہو کہ اس مکان میں رہنے والے بالکل غریب لوگ ہیں تنگ دست ہیں ان کے پاس کچھ بھی نہیں اس نے کیا لوٹنا ہے وہاں جا کے وہ کسی اس گھر کا انتخاب کرتا ہے جہاں مال ہو دولت ہو زیور ہو پیسے ہوں وہاں جاتا ہے شیطان بھی کبھی بھی اس بندے کے پاس نہیں جاتا جو پہلے سے بے ایمان ہو مشرق ہو قادیانی ہو جو بندہ پہلے سے ہی بدعقیدہ ہے بد مذہب ہے اس کے پاس شیطان نہیں جاتا لوگوں سے پتہ ہے یہاں کچھ ہے ہے ہی نہیں پہلی ساری گمرائی ہے تو کیا لینے جائے گا شیطان بھی وہیں جاتا ہے جہاں ایمان ہوتا ہے ایمان جہاں موجود ہو وہاں شیطان جائے گا تو جو وسوسے سے آتے ہیں جو تصورات آتے ہیں جو خیالات آتے ہیں جو ذہن کے اندر کچھ باتیں آتی ہیں تو یہ ایمانداروں کو آتی ہیں بے ایمان کو نہیں آتی کیونکہ شیطان وہاں کیا لینے جائے گا جہاں پہلے ہی کوئی شے موجود نہیں تو سمجھ لیں اس بات کو کہ بہت زیادہ وسوسے اگر کہیں آتے ہیں خیالات آتے ہیں تو یہ ایمان کی علامت ہے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میرے مومن کی یہ شان ہے کہ اسے کوئی بھی تکلیف ہو کوئی آزمائش ہو پیر میں کانٹا چپ جائے دکھ ہو تکلیف ہو حتیٰ کہ کوئی فکر لاحق ہو کوئی غم لاحق ہو اس کی سے بھی اللہ اس کے گناہ معاف فرماتا ہے ٹینشن بھی آ جائے تو بھی گناہ معاف ہوتے تو کبھی انسان کو وسوسوں کا آ جانا خیالات کا بھٹک جانا یہ کوئی بری چیز نہیں دیکھیں بعض اوقات لوگ کسی بندے سے شکوا کرتے ہیں یا اس کی کسی بات کو ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ یار یہ تو نے کیا کیا کیوں کہ اسے بندے شریف آدمی سمجھتے ہیں وزادار سمجھتے ہیں تو کہتے ہیں تو نے یہ تجھے نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن اگر کوئی بندہ ہے اسی طرح کا نہ اس میں کوئی اخلاقی طاقت ہے نہ کوئی وزاداری ہے نہ کوئی ظاہری باطنی طہارت ہے اس پر کوئی شکوہ کیا کرے گا اس کو لوگ ڈسکس کیا کریں گے تو وسوسے آ جاتے ہیں کیوں آتے ہیں اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ نے شیطان کو مردود کیا اور نکال دیا راندہ درگاہ ہو گیا تو اس نے رب کریم سے مہلت مانگی تھی کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا میں دنیا ان کے سامنے سجا سوار کے پیش کروں گا تو مالک نے اسے اجازت دے دی یہ اللہ کی حکمت کا تقاضا ہے اجازت دے دی اور ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ جو میرے مخلص بندے ہوں گے وہ تیرے دام فرے میں کبھی بھی نہیں آئیں گے تو اللہ نے جب اسے گنجائش دی اپنی حکمت کے تقاضوں کے تحت تو پھر اسے قوتیں بھی دی وہ خیالات میں دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے حدیث پاک میں فرمایا کہ دل کے ساتھ چمٹا ہوا ہوتا ہے شیطان خیالات پیدا کرتا ہے آتی ہیں باتیں ایک تیسری بات ہے وہ یہ ہے کہ کہیں الجن ہو تو الجن سے نکل کے آنا ہی کمال ہوتا ہے اگر معاملہ سیدھا سیدھا ہو اور بندہ اس پہ چل نکلے پھر اس کا کمال کیا ہے دیکھیں کچھ لوگ کہتے ہیں جناب سیدھا سیدھا تو ٹھیک ہے معاملہ لیکن اگر رش ہو اور کھڈے ہوں اور گڑے ہوں تو ان میں جو ڈرائیور گاڑی نکال کے لے آئے اس کو کہتے ہیں کہ اسے طریقہ ٹھیک آتا ہے یہ سمجھدار ہیں وہ میاں مطلب بالکل روٹین میں سلسلے چل رہے ہوں تو وہ تو ساری دنیا ہی کام کر لیتی ہے لیکن وسوسے پورے آئیں شیطان کام پورا کرے نفس پوری چھلانگے لگائے لیکن بندہ سب کو جھٹک کے پھر بھی رب رسول کی بات ہی کرے پھر بھی اللہ رسول کی بات ہی کرے تو اس کا معنی یہ ہے کہ پھر اس نے نا اس نے صحیح معنی میں قبولیت حق کا مظاہرہ کیا وسوسے انسانوں کو آ جاتے آتے رہتے ہیں کیوں آتے ہیں کہ انہیں شیطان علی الانسانی عدو مبین اللہ فرماتے کہ بے شک شیطان آدمی کا کھلا ہوا دشمن ہے اعلانیہ واضح طور پر دشمنی کرتا ہے اس کا مزاج ہے وصو سے آتے ہیں خیالات بھٹکتے ہیں کچھ لوگوں کو معاذ اللہ تعالیٰ دین کے بارے میں عقیدے کے بارے میں خدا رسول کے بارے میں وصو سے آتے ہیں انہیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ جب کوئی ایسی بات آئے نا تو فوراً اللہ کی پناہ میں آ جاؤ کیا کہو کہو آؤز و اللہ ہی من میں شیطان مردود سے رب کی پناہ میں آتا ہوں اللہ کی پناہ میں آ جاؤ رب کی پناہ میں آنے سے چھٹکے جائیں گے یہ سارے وسوسے دور ہو جائیں گے دوسرا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بیمار ہیں پریشان ہیں تنگ دست ہیں تکلیف میں ہیں انہیں وسوسے آنے لگ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں یار دیکھو میں تو جب سے ہوں گریبی دیکھی ہے بیماری دیکھی ہے پریشانی دیکھی ہے اوہ خدا کے بندوں عقیدہ توحید ہے کیا بھلا عقیدہ توحید یہ ہے کہ ہم نے رب کو ماننا ہے اور اس کے ہر فیصلے کو ماننا ہے تو دنیا کے اندر اگر کبھی کو تکلیف آئے تو بندہ مومن تو اسے خدا کا فضل جانتا ہے کیوں اس لیے کہ تکلیف آتی ہے تو گناہ لے جاتی ہے اور حضرت مولا علی شیر خدا فرمایا کرتے تھے رب دو دفعہ سزا نہیں دے گا اگر کسی کی غلطیوں کی دنیا میں اسے سزا ملی تو مطلب یہ ہے کہ قیامت میں پھر اللہ معافی ہی عطا فرمائے گا جو بھول چوک ہو گئی یہاں درگزر ہو گئی تو اس وسوسے کو جھٹکیں تیسرا بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں پتہ نہیں کسی نے کچھ کر دیا ہے اللہ جانے کیا ہو گیا آپ نے ناراض نہیں ہونا پہلے یہ باتیں عورتیں کرتی تھی اب کافی سارے مرد بھی کرتے ہیں ان کو بھی کالا جادو ہوتا ہے وہ بھی کہتے ہیں کہ منو کسے کیا ہے تیرا کسے کاروبار بننے ہیں مجھے فلانے نے یہ بات کی ہے تو فلانے نے اور مطلب یہ کہ خاتون کو تو گھر میں ہم جا کے سمجھا نہیں سکتے تو حاجی صاحب کو اور میاں صاحب کو اور محترم حضرت کو بھی سمجھانا بڑا مشکل ہے چند دن پہلے میں نے زور لگایا ایک دوست کو کہ یار دو نکاح کیا چھ بہنیں بھی ہوں تو پھر بھی کٹھا نکاح ہو جاتا ہے کہتے نہیں کر دے کہتے نہیں پارا ہوتا ہے پورا زور لگایا ہے تو گھر والے تو بعد میں مانے گے نا میں اسے ہی نہیں منا سکا جو میرے سامنے بیٹھا تھا وہ کہنے لگا جی دو بچیوں کی شادی اب مہربانی کریں ایک رات کو پڑھا دیں ایک دن کو پڑھا دیں کٹھا نہیں کرنا فلانے کا بھی ہوا تھا تو مسئلہ بن گیا فلانے وہ یار چھوڑ دے مسلمان بھی ایسی باتیں کرتا ہے مومن بھی ایسی باتیں کرتا ہے کمال ہو گئی بات کسی نے کہا شاہب الدین غوری سے کہ تلواریں چمک رہی ہیں تیرا کیا بنے گا وہ کہنے لگا میں مومن ہوں مجھے میرے رسول نے بتایا ہے کہ موت وقت سے پہلے آتی نہیں تو یہ نام ہی چمکی تو مر تو پھر بھی جانا ہی ہے تو ڈر ڈر کے سیم سیم کے تڑپ تڑپ کے مرنے کا کیا مطلب ہے ہمیں کوئی ڈر نہیں لگتا بلکہ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو کمر پر لوگ لوہے کی لباس پہنتے تھے زیرہ پہنتے تھے آپ نے ایک دن پہننا نہیں تھا تو کسی نے کہا حضور وہ پہنا کیوں نہیں آپ فرمانے لگے اب ڈر نہیں آتا اور علی نے پشت دکھانی کوئی نہیں تو پشت پہ حملہ کرنا کیوں ہے کسی نے ہم نے تو میدان میں رہنا ہے سامنے لڑنا ہے فرمانے لگے اب کوئی مسئلہ نہیں میں موت پہ جا گروں یا موت مجھ پہ آ گرے اب اللہ نے سینہ کھول دیا ہے اب اس نے فضل فرما دیا ہوا ہے اس نے سمجھ دے دی ہے دین آنے پر وہ میرے عزیز سہم سہم کے رہنا پتہ نہیں کیا ہو گیا یعنی چھوٹی چھوٹی باتیں وہ جناب ہمارے دروازے کے سامنے نہ صبح کو دو ہڈیاں پھینک گیا اوئے ہوئے تو یہ جادو ہے اور سیاح بہانا بندہ ہے اور جی میں ایک بجے گھر میں داخل ہوا ہوں تو کوئی شے نہیں تھی فجر میں ہوں تو اٹھیاں پڑی تھیں وہ بھی دروازے پہ میں نے کہا پتہ کیا مسئلہ ہے بچے کھاتے ہیں فاسٹ فوڈ زیادہ تو کھاتے بھی رات کو ہیں تو کوئی گزرا ہوگا آپ کی گلی سے تو آپ کے دروازے پہ پہنگے ہے جی نہیں اگے نہیں کدی سٹیاں میں کہا کوئی چھوڑ دو آپ کی مہربانی مطلب کن چکروں میں پڑ گئے اس طرح بھی کبھی ہوتا ہے یہ بیسو لوگ کہتے ہیں ابھی بھی کہ وہ جی کالی بلی رستہ کاٹ گئی تھی تو اب میں جاؤں کہ یہاں کام پہ نہ جاؤں واپس آ جاؤں تو میں کہتا ہوں اگر کالی گاڑی رستہ کاٹ جائے تو پھر جانا چاہیے کہ واپس آ جانا چاہیے کیا مطلب مومن اس طرح کی باتیں کرے گا اتنے چھوٹے چھوٹے بس بسوں اور پھر میرے بزرگ فرمایا کرتے تھے جو لوگ سام سے ڈر جاتے ہیں وہ پھر رسیوں سے بھی ڈرتے ہیں توکل تو ختم ہونے لگتا ہے اللہ اور یہ کمزوری ہے اس سے باہر آئیں وسوسے کا علاج کیا ہے اچھا کچھ وسوسے جو ہیں نا وہ پڑھے لکھے لوگوں کے بھی ہیں ناراض نہیں ہونا ہے نا جی تو پھر بات تو عرض کرنی پڑتی ہے کچھ پڑھے لکھے لوگوں کے سمجھدار لوگوں کے معاملہ فہم آدمی چیزوں کو جاننے والا مثلاً ایک بہت بڑا بس یہ ہے کہ یہ گناہ کر لوں پھر اس کے بعد توبہ کر لوں گا یہ والی خطا کر لوں اور اس وسوسے کا جو آخری جملہ ہے وہ بڑا بہترین اور صاف ستھرا لگتا ہے یعنی یہ گناہ کر لوں پھر توبہ کر لوں اگر لفظ کیا ہے اللہ مہربانی بڑھا ہے اللہ کریم ہی بڑھا ہے معاف کر دے گا او خدا کے بندو قرآن مجید نے جو مفہوم توبہ کا بیان کیا ہے نا آپ سورہ نساء کو دیکھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے جو مفہوم توبہ کا بیان کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ جو بندے سے غلطی بھول کے ہو گئی وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے اور ایک گناہ کرنے سے پہلے پلان کر رہا ہے ایک تو ہے کہ نفس غالب آ گیا اس پر وہ اپنی خواہشات کو کنٹرول نہیں کر سکا خدا نہ خواستہ نفس کا غلبہ وہ غلطی اور ایک پہلے پلان کر رہا ہے کہ ہے غلطی ہے گناہ ہے ظلم لیکن یہ کہ میں کر لوں پھر میں توبہ کر لوں گا تو قرآن مجید نے نا اس کا ذکر فرمایا ہے سورہ یوسف کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جب جا رہے تھے تو تھے تو نبی کے بیٹے نا حضرت یعقوب کی اولاد تو دلوں میں خیال آیا کہ یہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں پتہ انہوں نے رستوں میں کیا کہا رستے میں کہنے لگے سورہ یوسف میں موجود ہے کہنے لگے اس طرح کرو یوسف کو قتل کر دو میں کسی علاقے میں پھینک دو تاکہ باپ کی توجہ ہمیں مل جائے من بعد ہی صالحین اس کے بعد پھر ہم نیک لوگوں کی جماعت بن جائیں گے پہلے قتل کر دو یا کہیں پھینک دو اس کے بعد توبہ کر کے نیک ہو جائیں گے یہ بس وسا ہے سیانے لوگوں کو خدا کے بندو یاد رکھو کہ اگر پہلے پتہ ہے کہ گناہ اتنا غلیظ ہے غلط ہے تو پھر رب کا بندہ وہ ہوتا ہے جو رب سے ڈر کے گناہ کے قریب ہی نہیں جاتا پھر وہ تقوی اختیار کرتا ہے وہ کہتا ہے اللہ مہربان ہے تو بھائی اللہ مہربان تو ہے لیکن رب فرماتا ہے نبی عبادی انی انل غفور الرحیم میرے بندوں کو یہ خبر دے دو کہ میں بڑا ہی مہربان ہوں معاف کرنے والا ہوں وہ انا عذابی العلیم انہیں یہ بھی بتا دینا کہ میرا عذاب بھی بڑا دردناک ہے یہ بھی ساتھ ہی اس اگلے آیت میں بتا دیا کہ یہ بھی انہیں بتانا کہ میرا عذاب بھی عذاب علیم ہے تو یہ سیانے لوگوں کا اب ایک اور وسوسہ ہے وہ ہے غربت کا خوف غربت کا ڈر ایک تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ پہلے میں مالدار ہو جاؤں کسی طریقے سے غربت کے خوف کی وجہ سے وسوسے کی وجہ سے یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں اب وہ رشوت بھی لیے جاتے ہیں معاذ اللہ وہ مال بھی کھائے جاتے ہیں اور بڑی عجیب بات کرتے ہیں کہتے ہیں میں جناب لے لوں پہلے لوٹ مار کر لوں پھر میں غریبوں کو دے دوں گا فلائی کام کرا دوں گا تو یاد رکھیں وضو کے لیے پانی بھی شرط ہے اور پانی کا پاک ہونا بھی شرط ہے گندے پانی سے وضو نہیں ہوتا لوٹ مار کے مال سے آپ صدقات کریں گے تو یہ وسوسہ ہے شیطانی اس کو جھٹک دیں یہ برا خیال ہے اور دوسری بات یہ ایک وسوسہ یہ بھی آتا ہے کہ اگر اللہ کی راہ میں دے دیا تو مال کم ہو جائے گا قرآن مجید نے اس کو بھی بیان کیا فرمایا شیطان نہ تمہیں ڈراتا ہے تنگ دستی سے کہ خرچ کر دو گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا تمہیں ڈراتا ہے اور میرے نبی پاک علیہ السلام نے وعدہ فرمایا حضور کیا فرماتے ہیں مشکا شریف میں موجود ہے اللہ کے مابو فرماتے ہیں تو صدقہ کر صدقہ دینے سے مال کم ہوتا ہی نہیں قربان جائیں کیا جملے ہیں کیا حسن, حسن, حسن ہے فرمایا تو خیرات دے خیرات دینے سے مال کم ہوتا ہی نہیں اس سے کم ہوتا ہی نہیں تارے جھڑ سکتے ہیں چاند سورج اپنی جگہ چھوڑ سکتے ہیں قریب نے فرما دیا ہے مال کم نہیں ہوتا تو مسلمانوں نہیں ہوتا ہو سکتا ہی نہیں صدقات خیرات دینے سے مال کم آپ یقین کریں اس حدیث پر وجد ہوتا ہے کہ تم صدقات دو خیرات کرو مال کم ہوتا ہی نہیں اللہ کی راہ میں دینے سے کمی آتی نہیں یہ مدینے والے رسول نے فیصلہ فرما دیا یہ حضور میں کہہ دیا ہے تو بات ختم ہو گئی تو یہ یہ سارے وسوسے ہیں پھر ایک اور طبقہ ہے جو مذہبی لبادہ اوڑ کر وسوسہ اندوزی کرتا ہے تو میں اکثر گزارش کرتا ہوں کہ یہ قابل رحم لوگ ہیں یہ بیچارے الجے ہوئے لوگ ہیں ان کو تو خود پتہ نہیں ان کی منزل کیا ہے ان کا رستہ کیا ہے کدھر یہ جائیں گے مجھے بھی ایک دفعہ مل گئے تھے ایئرپورٹ پہ تو وہ بیچارے آیت بھی نہیں پڑھ سکتے تھے صرف ترجمہ ہی سناتے تھے آیت نمبر اتنی تو فلانا اتنا تو اس میں فلانا لکھا ہے تو میں ایئرپورٹ کی طرف جا رہا تھا تو کسی بندے کو انہوں نے پکڑا ہوا تھا ان کو کھڑا کر لیا میں نے کہا اس بیچارے کو چھوڑیں تو سیدھا, سیدھا دکاندار بندہ اس سیدھ دکان کی بات کریں. اے گال کرنا مطلب دیئے ہے تو آنا ادھر ہمارے ساتھ بات کر چلے دو باتیں ہو جائیں تیرے ساتھ تو مجھے کہنے لگے جی یہ پردہ تو نظر کا ہوتا ہے مولوی بی بی کو پردہ کیوں کراتے ہیں نظر کا پردہ ہے تو میں نے اسے کمال ہو گئی یہ, بات یہ تو بڑی عجیب بات ہوئی نا تو پھر میرے بھائی دل کا پڑ دا ہے نا پھر آپ تجوریوں میں پیسے کیوں رکھتے ہیں کھولے رکھے نا پیسے سرے ہاں آپ کہیں جی تقویٰ تو دل کا ہے نہ چراؤ رکھ کے دکھاؤ نہ رکھتے ہو بار کہنے لگے نہیں وہ تجوری ہو جانے نہیں میں نے کہا میں اتنی سی بات ہے جس بیچارے کو آپ پریشان کر رہے تھے اس کی وقتی طور پر سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہوگی روپیہ چار لاکھ ہو تو بندے جمعے والے دن ساتھ نہیں لے کے آتے حالان جمعہ پڑھنے آ رہے ہیں بلکہ جوتا قیمتی ہو تو وہ نہیں لے کے آتے موبائل نہیں لے کے آتے تو یہ وسوسے لوگ پیدا کرتے ہیں بلا وجہ انتشاری ماحول بناتے ہیں یہ ٹھیک نہیں اپنی زندگی میں وسوسوں سے باہر آئیں اپنی طبیعت اس طرح کی بنائیں کہ جس کے اندر مثبت سوچے ہوں اور اگر کبھی اس طرح کا خیال آئے بھی ڈپریشن کے مریض ٹینشن کے مریض الجھی الجھی باتیں تھکی تھکی باتیں نہ کریں ہم اللہ رسول کے ماننے والے مجھے ایک بات بتاؤ یہ ہو سکتا صحیح ہے کہ رسک میرے نصیب کا تھا چلا میرے بھائی کے گھر گیا ہے یہ ہو سکتا ہے حضور فرماتے ہیں بچے کے پیدا ہونے سے پہلے اس کی عمر لکھ دی جاتی ہے رزق لکھ دیا جاتا ہے چیزیں ہو جاتی ہیں۔ یہ ہو سکتا ہے چیزیں ہو ہو یہ سکتا میرے بھائی کہ پیسے میرے گھر آنے تھے پڑوسیوں کے گھر چلے گئے جادو کی وجہ سے حسد کی یہ کیسے ہو سکتا ہے بہلول دانا سے آرون رشید کہنے لگا کہ کوئی حکم ہو تو بتائیے گا تو آپ نے بڑی خوبصورت بات کی فرمانے لگے تیرا رب کون ہے اس نے کہا اللہ تو فرمایا میرا کون ہے کہا اللہ فرمانے لگے یہ تو نہیں نہ ہو سکتا ہارون رشید کہ رب ہارون رشید کو دے اور بہلول کو بھولی جائے یہ تو نہیں نہ ہو سکتا تو جب رب ہمارا مالک قادر مطلق ہے اور دلوں کے بھید جاننے والا ہے تو ہم کمزور باتیں کیوں کرتے ہیں ہم یہ کیوں کہتے ہیں حسد ہو گیا اور میں ایک دو دوستوں سے اکثر میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے کوئی قدرت کو نکلے کفر کفر نباشد کو آپ سے زید نہیں تھی کہ آپ کے نصیب جو ہیں وہ ٹھیک نہیں لکھے آپ نے محنت ہی نہیں کی زندگی میں کوشش ہی نہیں کی ساری زندگی چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے لوگوں پہ توجہ دے کے فلانا کدھر ہے فلانا کدھر ہے وقت ضائع کر دیا ان چیزوں سے باہر نکل محنت کریں قانون قدرت یہ ہے کہ روزی کے لیے دنیا داری کے لیے کافر بھی محنت کرے تو اللہ تو اسے بھی روٹی دیتا ہے کبھی مشرق کا عیسائی کا اب یہودی کا رزق بند کیا اللہ نے تو اگر محنت کرنے پہ رب انہیں دیتا ہے تو تجھے مجھے کیوں نہیں دے گا ہم محنت کرنے کو تیار نہیں کوشش کرنے کو تیار نہیں جھوٹ بولتے ہیں کہانیاں بناتے ہیں تو پیچھے رہ جاتے ہیں تو اس لیے زندگی میں بہت ساری چیزیں ہماری غلطیوں کی وجہ سے خراب ہوتی ہیں لیکن ہم یہ ہیں کہ وہ کبھی جادو کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں کبھی کہہ رہے ہیں ابا نے صحیح تو وہ پہ ہمیں کام نہیں سکھایا کبھی کہہ رہے ہیں فلانے کی وجہ سے پیچھے رہ گیا اپنی غلطیاں دوسروں پہ نہ تھوپیں یہ وسوسے ہیں یہ کمزوریاں ہیں اپنی غلطیوں کو تلاش کریں ٹٹولیں اپنے آپ کو اپنے آپ کو ٹٹولیں جب بندہ اپنے آپ کو ٹٹولتا ہے تو اس کی تربیت ہوتی ہے اس میں احساس پہ ہم نے ساری زندگی دوسروں پہ ڈال کے گزارا کیا ایسے نہ کریں اپنی کمزوریاں دوسروں پہ ڈال کے تو آپ اور کمزور ہو جائیں گے اور خود غرض ہو جائیں گے اور نکمے اور تھکاوٹ آ جائے اپنے اندر سے وہ چیزیں باہر نکال لیں وسوسوں کو دور کریں اور کچھ عملی زندگی میں آئیں اور شکوے بھی کم کر دیں کہ فلانا کیا کر رہا ہے فلانا غلط ہے پھر اس سے باہر آ جائیں ہم نے اپنا حساب دینا اللہ کو وہ دوسرے والے نے اپنا حساب خود دینا ہے اس میں کمزوری ہوگی تو مالک پوچھ لے گا اپنے معاملات پر خاص توجہ دیں اللہ تعالیٰ ہمیں شوق والی ذوق والی اور ایمان والی زندگی عطا فرمائے